أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. السورة بني إسرائيل سورة الأسراء और आयत नंबर 31 से आज के सबक का आगाज है. वला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाक. ये जो आयत नंबर जी, ये आयत नंबर 23 से आप देखिए कि ऑर्डर्स स्टार्ट हुए. ठीक है. और इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये वो ऑर्डर्स हैं जो यहूद को तौरात में भी बिल्कुल यही दिए गए थे. ठीक है. और इनको अलवसाया अल अशरा यानी 10 ऑर्डर्स, 10 कमांडमेंट्स, ये तौरा के अंदर भी यानी तौरात में भी जो यहूद थे उनको भी बिल्कुल सिमिलर ऑर्डर्स जो है वो दिए गए थे. और इसी तरह क्रिश्चियनिटी में भी इंजील के जो पर्सपेक्टिव में भी देखें तो उनके यहाँ भी यही जो कमांडमेंट्स हैं, यही ऑर्डर्स जो हैं वो फॉलो करने का उनको कहा गया है. यहीं से फिर उलमा कहते हैं कि मोरालिटी जो है यानी एथिक्स या अखलाकियात या आदाब जिंदगी के वो सिमिलर हैं तकरीबन तमाम मजाहिब में, और जिनमें खास तौर पर तीन बड़े मजाहिब जो कि रिवील्ड रिलीजन्स कहलाए जाते हैं या जिनमें वही है, जूडाइज्म यानी यहूदियत, ईसाइयत और इस्लाम. जूडाइज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम. ठीक है. तो ये यहाँ से आगाज हुआ अहकामात का, जिनको हमने कुछ तो पिछले सबक में लिया और कुछ आज हम लेंगे. वला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाक. तुम अपनी औलाद को मुफलिसी के डर से कत्ल ना करो. नहनु नर्जुकुहुम व इय्याकुम. हम तुम्हें भी रिस्क दे रहे हैं और उनको भी देंगे, यानी उनका रिस्क भी हमारे जिम्मे है और तुम्हारा रिस्क भी हमारे जिम्मे है. इन्न क़त्लहुम कान ख़ित्अन कबीरा. बेशक उनका कत्ल करना रोजी के डर से कि कहीं जो है हमारी पूरी नहीं पड़ती या हमारा रिस्क कम है इसलिए हम औलाद ज्यादा जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकते. इसी तरह बाज जगहों पर बेटी का सुनकर जो है वो अबॉर्ट करवा दिया जाता है हमल. जो शुरू में प्रेगनेंसी के अगर पता चलता है कि लड़की होने वाली है तो उस हमल को खत्म करवा दिया जाता है. इसी तरह बाज दुनिया के हिस्से ऐसे भी हैं जहां आज भी लड़कियों को खास तौर पर बेटियों का जब पता चले कि बेटी पैदा हुई है तो जिंदा दफना देना या जिंदा मार देना. और फिर आप देखिए कि आजकल पाकिस्तान में भी अल्लाह ताला माफ फरमाए मुख्तलिफ अखबारात के जरिए से आपको पता चल रहा होता है कि छोटे बच्चे पैदा हुए और उनको फेंक दिया गया या किसी भी सबब से. ठीक है. खास तौर पे अल्लाह माफ करे जो शादी से पहले की ताल्लुकात हैं उसके नतीजे में जो औलाद पैदा होती है. और इसी तरह बाज औकात जी बेटी पैदा हुई है मैंने पाल नहीं सकते. पीछे दिन कोई बता रहा था कि हॉस्पिटल में कोई छोड़ गए, उनकी पांचवी बेटी पैदा हुई तो वो जो है वो पूरी फैमिली वहां से फरार होगी बच्ची छोड़कर. तो आप देखिए ये क्या है, ये सारी चीजें ना ये इसी तरह ही है कि मुफलिसी के डर से, दुनिया की बातों के डर से. हालांकि औलाद अल्लाह की नेमत है और औलाद के अंदर बेटी और बेटा दोनों शामिल हैं. इसी तरह रिस्क अल्लाह के जिम्मे है. ठीक है. अच्छा, इधर एक और चीज समझने की बहुत जरूरी है कि दूसरी तरफ फिर ये भी देखा जाता है कि खातून बेचारी जिनका कोई सेहत का आलम ही नहीं रहा और तकरीबन 8-10 बच्चे ऊपर तले पैदा कर लिए और उसके बाद वो बेचारी अपने आप के लिए भी वो काफी नहीं है, सेहत के इश्यूज, बच्चों की तरबियत और वो उनको पालना तो दूर की बात हो जाती है ना, यानी अपनी सेहत के ऊपर इतने सारे मसाइल हैं. तो उस यानी कॉन्टेक्स्ट में उलमा इजाजत देते हैं, यानी वो वाली जो हालत है वो इस आयत के अकॉर्डिंग नहीं आती है. ठीक है. यानी सेहत का कोई ऐसा मसला है कि जो खातून को है और उसको पता है कि मैं बच्चों को यानी हमल भी पूरा और उसके बाद बच्चों की परवरिश भी उसके अंदर भी वो सफिशिएंट नहीं हो पाऊंगी. इसी तरह से अगर कोई अल्लाह ना करे कि ऐसी बीमारी है फैमिली में जेनेटिकली आती है, कई ऐसी ऑटो इम्यून डिजीजेस हैं जो आजकल जेनेटिकली ट्रांसफर होती हैं, तो उसमें फिर जैसे डॉक्टर्स बता रहे होते हैं कि जी आपके चूंकि एक बच्चा इस तरह का है तो अगला भी इस तरह हो सकता है, उससे अगला भी. तो ऐसे हालात में फिर मुख्तलिफ डॉक्टर्स की राय लेकर उसके बाद अगर आप कोई इस तरह का कदम उठा रहे हैं कि फैमिली प्लानिंग या बच्चों के ना होने का या थोड़ा सा गैप का, तो वो उसकी इजाजत है. ठीक है. लेकिन ये सोचकर कि रिस्क नहीं है, कहाँ से हम इनको खिलाएंगे, क्या करेंगे,
تو یہ اللہ جی فرما رہے ہیں کہ ان قتلہم کان خطئا کبیرا، بے شک اولاد کا قتل کرنا بہت بڑی خطا ہے، بہت بڑی غلطی ہے۔ اچھا، اسی آیت کی تفسیر میں علماء کرام لکھتے ہیں کہ اولاد کو صحیح تربیت نہ دینا، اولاد کو اللہ کے راستے پر چلانے کے لیے محنت نہ کرنا، اولاد کو اللہ سے جوڑنے کے لیے محنت نہ کرنا بھی ان کے قتل کے برابر ہے۔ کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہماری پرسنالٹی میں ایک بڑا حصہ ہماری تربیت کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور تربیت وہ تربیت جو ہم بچپن سے ماں کی گود سے لے کر چلنا شروع ہوتے ہیں، تو تھرو آؤٹ دی لائف چاہے ہم کتنے ہی ڈگریز اور کہاں کہاں پہنچ جائیں، لیکن وہ جو انیشیل تربیت ہے، وہ جو ماں کی گود سے ہوئی ہوئی تربیت ہے، وہ جو گھر سے ملی ہوئی تربیت ہے، وہ انسان کی پرسنالٹی میک کرتی ہے، وہ انسان کی شخصیت اور کردار سازی کرتی ہے۔ تو اگر ماں باپ کا اولاد کو اللہ کے دین کی طرف لگانے کی کوئی محنت نہیں ہے، اللہ سے جوڑنے کی کوئی محنت نہیں ہے، تو وہ بھی قتل اولاد کے مترادف، ٹھیک ہے۔ اور اس میں بھی پھر آپ دیکھیے کہ یہ والی جو چیز ہے کہ اگر بچے دین کی طرف چل پڑیں گے تو کھائیں گے کہاں سے، رزق کہاں سے ان کو ملے گا؟ یہ اگر کوئی یعنی ایسی ڈگری لے لیتے ہیں کہ جو جس میں دین ہے یا قرآن کے عالم بن جاتے ہیں، تو باقی جو ان کے زندگی کے معاملات ہیں وہ کیسے پورے ہوں گے؟ اس جو تھاٹ ہے اس کو بھی اسی پرسپیکٹو میں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ رزق اللہ کے ذمے ہے۔ باقی آپ دیکھیے تمام انبیاء کرام نبوت کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی ہنر بھی رکھتے تھے، اور تمام انبیاء کرام کے حوالے سے جیسے خاص طور پہ نوح علیہ السلام کے حوالے سے آتا ہے کہ وہ وڈ میکر تھے، یعنی بڑھئی تھے، لکڑی کا کام کرتے تھے۔ اسی طرح حضرت ادریس کے حوالے سے آتا ہے کہ وہ درزی تھے، ٹھیک ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھیے کہ وہ بزنس جو ہے انہوں نے حضرت خدیجہ کے ساتھ کیا، اس سے پہلے اپنے چچا کے ساتھ کیا، بھیڑے بکریاں چرانا، ہر طرح کا کام، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ زندگی دیکھیے کہ بزنس سے لے کر چھوٹے لیول کی تجارت سے لے کر بڑے لیول کی تجارت تک شامل رہا۔ اسی طرح بعض انبیاء آپ دیکھیے حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہے وہ ایک لیڈر آف دا اسٹیٹ تھے، پالیٹکس میں تھے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح یوسف علیہ السلام فائنینس منسٹر تھے۔ تو تمام جو انبیاء کرام ہیں وہ نبوت کے ساتھ ساتھ ان کو اسکل، یعنی کوئی نہ کوئی اور کوئی نہ کوئی ہنر جو ہے ان کی زندگی سے ہمیں نظر آتا ہے اور دکھتا ہے۔ تو یہ والی جو بات میں نے کہی کہ دین سے دور رکھنا، اور پھر خاص طور پہ علماء اگر کوئی عالم بچہ بن جاتا ہے تو وہ فائنینشلی پیچھے ہو جاتا ہے، تو ساتھ میں اسکل اورینٹیشن جو ہے یا کسی ہنر کی تعلیم جو ہے اس کو دے کر اور دین کی تعلیم کو ساتھ رکھ کر، تو انشاءاللہ اس میں اللہ کی طرف سے رزق بھی ہے اور عزت بھی ہے۔ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، اور زنا کے قریب نہ جاؤ، إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً، بے شک یہ بے حیائی ہے۔ اب زنا جو ہے ایک دم سے یہ نہیں ہے کہ سیکشول ریلیشن شپ ہو جاتا ہے، اس سے پہلے جو کچھ ہوتا ہے، دیکھیے زنا کے قریب بھی نہ جائے، تو اس کے لیے آپ دیکھیے کہ اسلام جو ہے وہ بہت شروع سے ہمارے لیے لمیٹیشنز جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے، جس میں سب سے پہلے نظر کی حفاظت ہے، خیالات کی حفاظت ہے۔ اسی طرح خواتین کے لیے خاص طور پر جو اپنے آپ کو چھپانے کی اپنی جو آرائش ہے، اپنا لباس، یہاں تک کہ اپنے بال، اپنے یعنی ہر وہ چیز جس سے آپ دوسروں کو اٹریکٹ کر سکیں، اس کو چھپانے کا حکم ہے۔ اسی طرح خوشبو زیادہ تیز نہ لگانے کا حکم ہے۔ یہ ساری کیا چیزیں ہیں کہ یہ زنا کی طرف، یعنی سٹیپ بائی سٹیپ زنا کی طرف جانے والی چیزیں ہیں۔ تو اسی لیے فرمایا یہ قریب بھی نہ جاؤ، قریب بھی نہ جاؤ سے مراد یہ ہے کہ وہ جو لمیٹیشنز دی گئی ہیں ان کو فالو کرو، تاکہ تم اس یعنی لیول تک اور اس انتہا تک نہ پہنچو۔ وَسَاءَ سَبِيلًا، جو کہ بہت ہی برا راستہ ہے۔ وَلَا تَقْتُلُوا، اچھا اس میں پھر خاص طور پہ زنا کے قریب جانے کے حوالے سے آپ دیکھیے کہ سورۃ الاحزاب میں انشاءاللہ آگے جا کے ہم پڑھیں گے کہ خواتین کو یہ حکم دیا گیا کہ مردوں سے جب بات کریں تو ایسے طریقے سے بات نہ کریں کہ اگلا بندہ جو ہے اس کے دل میں کوئی غلط فہمی پیدا ہو، یعنی اسٹرکٹ وائس کے ساتھ اور بہت ہی کلیئر، اور یعنی اپنا لہجہ جو ہے وہ اس طرح کا رکھ کر جس میں کوئی نرمی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیے یہاں تک جب حکم ہے تو کجا کے ایک دوسرے کے ساتھ اتنی لمبی لمبی باتیں کرتے رہنا اور ٹیکسٹ میسجز اور اللہ جانتا ہے کیا کیا چل رہا ہوتا ہے نا، تو وہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو گریجولی اسٹیپ بائی اسٹیپ اس لیول کے قریب لے کے جا رہی ہوتی ہیں جو کہ حرام ہے۔
اور یہ اس کا یہ مطلب نہیں है कि वो सारे काम जो है वो हराम नहीं है, वो भी चूंकि जिना के लिए यानी स्टेप्स हैं, तो वो भी इक्वली हराम है जितना जिना हराम है, ठीक है। इसीलिए फरमाया गया कि जो नजर की हिफाजत नहीं करता उसके दिल में ईमान की जो मिठास है वो बाकी नहीं रहती, ईमान खत्म हो जाता है दिल से, नाउजुबिल्लाह। ठीक है, और नजर की हिफाजत में आप देखिए क्या क्या आता है हमारे। सिर्फ ये तो नहीं है कि आप जब मेल्स और फीमेल्स इकट्ठे हों तो आपने अपनी नजर की हिफाजत करनी है। जो स्क्रीन के ऊपर हमारी नजर की हिफाजत है, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए, जो कि आजकल बहुत ही मुश्किल है। तो ये सारे काम ऐसे हैं जो कि उतने ही डेंजरस हैं, इक्वली फॉरबिडन है और इक्वली मना किया गया है जितना जिना को मना किया गया है। वला तक़्तुलुन नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़, और किसी जान को तुम कत्ल ना करो सिवाय उसके जिसको अल्लाह ने हक के साथ, यानी जिसको आप जान के बदले में जान है, ठीक है, जो उसमें दियत में बदले में कत्ल हो रहा होता है। अदरवाइज जिसको अल्लाह ने हराम कर दिया उसको कत्ल ना करो। वमन कुतिला मजलूमन, और जो कोई किसी मजलूम को कत्ल करेगा या जो भी मजलूम कत्ल किया गया, फकद जअलना लिवलिय्यिही सुल्ताना, तहकीक हमने बनाया उसके वली को, उसके जो गार्डियंस हैं उनको इख्तियार या सुल्ताना, उनको हमने अथॉरिटी दी कि वो बदला ले, जुर्माना ले, जान के बदले ले जान, ठीक है। वला युसरिफ फिल कत्ल, बस वो भी ज्यादती ना करें कत्ल में, ठीक है, जितना यानी उनके मकतूल के ऊपर जिस तरह से उसको कत्ल किया गया उसी तरह से करें, उससे ज्यादा ना करें। यानी आप देखिए कि अरब में ये रिवाज था कि कत्ल जो बदले में किया जाता था तो उसको उन बाद में उस बॉडी पार्ट्स जो है उनको निकाल कर उनकी नुमाइश और वो मुसला और सारी चीजें, तो उससे मना किया गया। इन्नहु कान मंसूरा, बेशक वो है मदद किया हुआ, यानी उसको अल्लाह की तरफ से मदद दी जाएगी और उसके अल्लाह की तरफ से मदद की जाएगी इस चीज में कि वो सिर्फ उतना ही बदला ले जितना उसको तकलीफ पहुंचाई गई है। वला तक़रबू माल यतीम इल्ला बिल्लती ही अहसन, और यतीम के माल के करीब ना जाओ मगर सिवाय उस तरीके के जो बेहतरीन है। और बेहतरीन तरीका क्या है, पीछे भी हम सूरत निसा में पढ़ के आए कि जब तक बच्चे बालिग नहीं है, यानी कोई यतीम बच्चे हैं फैमिली में, उनका माल जो है और वो बच्चे बालिग नहीं है, तो उनका माल अगर आप इस नियत से इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि वो जो इन्वेस्टमेंट है और वो जो फायदा है वो उन बच्चों को जैसे जैसे वो बड़े हो रहे हैं उनकी जरूरियात के लिए भी सफिशिएंट हो और उनके लिए फायदेमंद हो, तो वो किया जा सकता है। हत्ता यबलुग अशुद्दह, यहाँ तक कि वो अपनी जवानी को पहुंच जाएं। व औफू बिल अहद, और अहद पूरे किया करो। इन्नल अहद कान मस्ऊला, बेशक अहद जो तुम करते हो, वादे करते हो, उसके बारे में तुम अकाउंटेबल हो, तुमसे पूछा जाएगा। और कौन कौन से अहद हमने अपनी जिंदगी में किए होते हैं और कौन कौन से अहद हैं जो हमारी जिंदगी का हिस्सा होते हैं, जिसमें सबसे पहला अहद अल्लाह के साथ है हमारा, जो अहद अलस्त हमारी रूहों के साथ अल्लाह ने जो अहद लिया था कि हम अल्लाह ही की इबादत करेंगे और उसी को अपना रब मानेंगे। उसके बाद आप देखिए जिंदगी में हम जैसे हमारी डीलिंग्स होती हैं उसमें काफी यानी वादे और जो अहद किए जा रहे होते हैं कि जी बिल्कुल हम आपके साथ फेयर डील कर रहे हैं। इसी तरह निकाह का अहद, ठीक है, निकाह में जो अहद होता है वो भी अल्लाह के नाम पर होता है ना, तो उसको हमने इस कॉन्टेक्स्ट में पूरा करना है कि वो अल्लाह के नाम पर अहद है तो उसके बारे में पूछा जाए, ठीक है। वो औफुल कैल, और वजन पूरे किया करो। इदा किल तुम, जब तुम नापो किसी चीज को, मेजर करो। वजिनु बिल क़िस्तासिल मुस्तकीम, और तुम तोला करो सीधे तराजू के साथ, यानी इक्वल रख के। आप देखिए कि करप्शन के लिए सबसे ज्यादा आजकल जो चीजें इस्तेमाल होती है कि बज़ाहिर दिखाया कुछ और दिया कुछ। इसी तरह जो भी यानी 1 किलो की चीज है तो उसमें थोड़ी सी डंडी मार के उसको कम कर दिया। तो जितना तुम नापो तोलो उतना ही दो। और नाप तोल के लिए भी अक्सर जैसे ये सुनने में आ रहा होता है कि लोगों ने वो जो तराजू रखे होते हैं शॉपकीपर्स ने, उसमें वो ऐसा कुछ वजन डाल देते हैं जो यानी ज्यादा शो कर रहा होता है और चीज कम होती है। तो ये उस हुक्म के खिलाफ है, उस अहद के खिलाफ है जो हमने अल्लाह से बांधा हुआ है। और पूरा नाप तोल ना करने वालों के लिए हम इंशाल्लाह आगे भी जाके पढ़ेंगे, पहले भी पढ़ के आए, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर ये वाला प्रॉब्लम था कि वो नाप तोल जो है वो इंसाफ के साथ नहीं करते थे, तो उन पर फिर किस तरह का अजाब आया, नाउजुबिल्लाह। ज़ालिका खैर, ये बेहतरीन है।
وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، اور انجام کے اعتبار سے زیادہ اچھا ہے. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْم، ایک اور آرڈر، اس چیز کے پیچھے مت پڑو جس کا تمہیں کوئی علم نہیں ہے، اور اس چیز پر مت سٹاپ کرو. تقف، قف، قاف اور فا جو ہے نا، قف، قف، وقف جسے ہم کہتے ہیں، یہ یعنی ایک ہی روٹ ورڈز ہیں. جیسے وقف کرنا جس کو ہم وقف بولتے ہیں نا، وقف اصل میں لفظ ہے. یا قف عربک زبان میں جب قف کہا جائے تو مطلب ہوتا ہے رک جاؤ، سٹاپ. تو تقفو اس کا دوسرا معنی یعنی وہاں مت رکو. ما لیس لک بہ علم، جو چیز تمہارے کنسرن کی نہیں ہے، جس سے تمہیں کوئی واسطہ نہیں ہے، جس کا تمہیں کوئی علم نہیں ہے، جو تمہارے مطلب کی نہیں ہے، وہاں اپنے آپ کو مت روکو، ان چیزوں کے پیچھے مت پڑو، ان کو مت سنو. ٹھیک ہے، یعنی ان چیزوں کے اندر اپنا ٹائم مت ویسٹ کرو. کیوں؟ ان السمع، بے شک کان، والبصر اور آنکھیں، والفؤاد اور دل، کل اولئک، ہر ایک ان میں سے، کان عنہ مسئولا، ان کے بارے میں پوچھا جائے گا. یعنی کان، آنکھ اور دل، کیا کیا باتیں سنی، کیا کچھ دیکھا، کیا کچھ سوچا، ان سب چیزوں کے حوالے سے ہم نے اللہ کو جواب دہ ہونا. ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیے کہ یہ تو مائنڈ سائنسز کے اکارڈنگ بھی ہے کہ انسان جو سوچتا ہے اور جو دیکھتا ہے ایونچولی وہی کرنا شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح کان، آنکھ اور دل کی حفاظت تمام ان چیزوں سے جو کہ دین کے اعتبار سے ہمارے لیے مضر ہے. ٹھیک ہے، جن میں میوزک آتا ہے، جن میں آپ دیکھیے یوز لیس قسم کی جو موویز اور کیا کچھ علم غلم، اور اسی طرح وہ تمام باتیں جو لمبی لمبی گوسپس چل رہی ہوتی ہیں، یا پھر کوئی اور بات کر رہا ہے تو ہم اس کو کان لگا کے سن رہے ہوتے ہیں کہ کیا بات کر رہے ہیں. یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں ہمیں اللہ کو جواب دینا ہے. اور آپ دیکھیے کہ یہ حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کے دروازہ کوئی کھلا ہوا ہے گھر کا، اور کوئی گزرتے ہوئے اندر سے جھانکتا ہے اس یعنی گھر والوں کو، اور گھر والے اس کو پتھر دے کے مارتے ہیں اس کے جواب میں، اور اس کی آنکھ بھی پھوٹ جائے تو ان سے کوئی جو ہے نا وہ پوچھ نہیں ہوگی. کیونکہ یہ اتنا بڑا کرائم ہے کہ آپ کو کیا ضرورت ہے کسی کے گھر میں جھانکنے. اور ہمارے ہاں آپ دیکھیے کہ یہ جو ہے کسی کی لائف میں جھانکنا، موبائل اکثر، چلے یہ موضوع شروع ہو گیا تو اس پہ اس حوالے سے میں ضرور بات کرنا چاہوں گی کہ اکثر بہنیں یہ سوال کر رہی ہوتی ہیں کہ ہم اپنے ہسبینڈ کے موبائل چیک کر رہے تھے، اس میں یہ پرابلم ہم نے دیکھا، یا یہ ایشو آیا، تب سے ہم بہت پریشان ہیں، یا ہم نے ہسبینڈ کو بات کرتے سنا اپنی ماں کے ساتھ یا اپنی بہن کے ساتھ. بھئی آپ کیوں سن رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، آپ کے سامنے جب کوئی بات نہیں کر رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کو دکھ نہیں دینا چاہتا، ہے نا. یہ چلے جو بھی، آپ اس کو اچھے گمان سے لے لیں. ایک چیز جو چھپا کر کی جا رہی ہے، آپ اس کو جب اوپن کریں گے، ڈسکلوز کریں گے، تو آپ کے لیے ایک تو گناہ ہے اس میں. ٹھیک ہے، دوسرا آپ کا پیس آف مائنڈ ختم ہو جاتا ہے. تو اوائڈ کریں ایسی تمام چیزیں جو اللہ نے آپ سے ہائڈ کی ہوئی ہیں، جو آپ کے سامنے چھپی ہوئی ہیں. خام خواہ ان کو ان کی ٹوہ میں پڑنا مصیبت کا جو ہے وہ انسان کو شکار بنا دیتے ہیں. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، اگلا آرڈر، زمین پر اکڑ کے مت چلو، اتراتے ہوئے مت چلو. مرحا یعنی اترانا، ایسے مت چلو کہ تم یعنی اپنے آپ کو کچھ بہت خاص شخصیت سمجھ رہے ہو، یا اپنی چال ایسی مت رکھو کہ جس کے اندر اکڑ ہے، ہو غرور ہو. انک لن تخرق الارض، کیونکہ تم زمین کو نہیں پھاڑ سکتے. ولن تبلغ الجبال طولا، نہ ہی تم پہاڑوں کی لمبائی کو پہنچ سکتے ہو. تم دیکھو پہاڑ کتنے لمبے اونچے ہیں، تم جتنا بھی اکڑ لو، تمہاری حیثیت، یعنی آپ دیکھیے آپ قد میں تو پہاڑوں جتنے بھی نہیں ہو سکتے، اسی طرح جتنے بھی اکڑ لیں زمین کو نہیں پھاڑ سکتے. ٹھیک ہے، یعنی اس چیز کا اشارہ ہے کہ اپنے اندر عاجزی رکھیے، خاص طور پہ اپنی اپنی جو چال ہے، ہمارا جو طریقہ ہے چلنے کا، اس میں عاجزی، عجز ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آتا ہے کہ آپ جب چل رہے ہوتے تھے تو ایسا دکھتا تھا جیسے اونچائی سے اتر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ دیکھیے جب کوئی اونچی جگہ ہو اور وہاں سے آپ نیچے اتریں تو آپ تھوڑا سا آگے کو جھک جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں بالکل یہ بھی نہیں ہے کہ آپ دکھنے میں بالکل غریب فقیر لگے، وہ والی بات نہیں ہے. آپ کی چال کے اندر، آپ کے چلنے کے طریقے میں گریس ہونا چاہیے، لیکن خواہ خواہ کی اکڑ اور خواہ خواہ اپنے آپ کو جو ہے وہ کچھ فیل کرانا کہ وی آر somebody، اور ہماری بہت ہم VIP ہیں اور یہ ساری چیزیں، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. کیونکہ آپ دیکھیے جو پہلا گناہ
जमीन पर हुआ, या पहला जो गुनाह दुनिया बनने के बाद, इंसान बनने के बाद हुआ, वो तकब्बुर ही था, है ना। उसने, शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को क्यों सजदा नहीं किया था? उसने कहा था कि मैं तो अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ, मैं ज्यादा बेहतर हूँ। और ये जो लफ्ज है, मैं इससे बेहतर हूँ या मैं तुमसे बहुत अच्छा हूँ, हम अपने दिमाग में कितने ही दफा सोचते हैं, तो फिर हम में और शैतान में क्या फर्क रह गया? अल्लाह की नजर में बेहतर वो है जो अमाल में बेहतर है, ठीक है। अल्लाह की नजर में सबसे अच्छा वो है, इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, जो सबसे ज्यादा अल्लाह के करीब है, जो डरने वाला है। वो हो सकता है कि कोई बहुत ही आम सा बंदा दिखने में हो, लेकिन अल्लाह के बहुत करीब हो। तो चूंकि जब ये चीज जो है ये विजिबल नहीं है, जाहिर नहीं की गई, तो हम सब जो है वो एक बराबरी वाली कैफियत में हमें रहना चाहिए। अच्छा, फिर इसमें एक हदीस भी है कि दो लोग ऐसे हैं जिनके लिए ये हुक्म है कि वो अपनी, यानी अपनी अपनी पर्सनालिटी को थोड़ा सा ग्रूम करके रखें, थोड़ा सा यानी हाईलाइट करके अपनी पर्सनालिटी को रखें। और उनमें से एक जो है वो अल्लाह के दीन का आलिम है, ठीक है। जो दीन का आलिम है उनके लिए ये कहा गया है कि वो खाम खा, क्योंकि आप देखिए कि अगर आप दीन पढ़ाने वाले हैं और आप बहुत ही ज्यादा आजिज़ी शो कर रहे हैं और लोगों के सामने बिछे जा रहे हैं, तो उसमें फिर वो वाला जो पहले जमाने में हुआ करता था कि गलत फतवे और गलत मसले पूछकर अपनी मर्जी के रिजल्ट्स निकाल लेना लोगों के हवाले से, कि कोई भी आपसे आकर किसी भी तरह के आपको फायदा पहुंचाकर आपसे गलत मसला लेके जा सकता है, फतवे लेके जा सकता है, जो पहले एक जो है वो बादशाहों के जमाने में होता भी रहा है। और आपको पता है कि इसी वजह से मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट्स जो है वो वजूद में आए। अब्बासी खलीफा के जमाने की बात है कि एक एक अब्बासी खलीफा जो थे, उनमें से किसी एक खलीफा को कबूतर पालने का, कबूतर उड़ाने का ये बहुत शौक था। तो उस जमाने में ये होता था कि दरबारों में उलमा भी शामिल होते, ठीक है, यानी दरबार में, हर दरबार में उलमा जरूर होते थे मौजूद। तो एक दफा एक आलिम दीन जो है उस जमाने के, उन्होंने देखा कि जो खलीफा है, वो जो बादशाह है, वो अपने कबूतरों को बड़ी मोहब्बत की नजर से देख रहा है। तो उन्होंने कहा कि माशाल्लाह, और ये तो बहुत ही मुबारक काम है कबूतरबाजी, क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि तीन काम ऐसे हैं कि करने वाले पर अल्लाह की रहमत होती है: घुड़सवारी, तीर अंदाजी और कबूतरबाजी। तो वो जो खलीफा थे, उनको चूंकि इस हदीस का इल्म था, तो उन्होंने कहा आप पर अल्लाह की लानत हो, आपने ये जो कबूतरबाजी है ये क्यों अंदर ऐड कर दी? ऐसी तो कोई हदीस है ही नहीं, ठीक है। तो आप देखिए कि इसी तरह से अपने अपने स्कूल ऑफ थॉट्स को तकवीयत देने के लिए जब हम अब उन अहादीस का मुताला करते हैं जो कि खुद से बनाई गई बाकायदा, और उन अहादीस को फिर कोट किया जाता है अपने स्कूल ऑफ थॉट और अपने मसलक को स्ट्रेंथन करने के लिए, उसको तकवीयत देने के लिए, उनकी बैकग्राउंड पे वही उलमा है जो खाम खा अपने जमाने के बादशाहों की रजामंदी हासिल करने के लिए, उनके करीब होने के लिए, कोई स्टेटस लेने के लिए, उन्होंने वो गलत अहादीस खुद से बनाकर पेश कर दी, ठीक है, नाउजुबिल्ला। तो इसीलिए ये कहा गया कि जो आलिम दीन है उसको अपनी पर्सनालिटी को ऐसा रखना चाहिए कि वो कोई उससे कोई गलत किस्म का काम जो है वो ना करवा सके, और उसकी पर्सनालिटी के अंदर एक खास किस्म की शान जो है वो दिखनी चाहिए। इसी तरह जो दीन का मुजाहिद है, जो मुजाहिद इस्लाम हैं, दीन के लिए जिहाद करने वाले, खास तौर पर मैदान जंग में, उनकी एक शान होनी चाहिए। और इसी पर्सपेक्टिव में फिर आर्मी और आर्मी से रिलेटेड जो हमारे यहाँ ये जो परेड और परेड्स पे आप देखिए, ये जो एक पूरा परफॉर्मेंस दी जाती है मुख्तलिफ हमारी जो फोर्सेस हैं उनकी तरफ से, वो इसी पर्सपेक्टिव में ली जाती है कि दुश्मन को रोब में रखने के लिए ये तमाम चीजें जो है वो की जा सकती है। अदरवाइज किसी भी तरह से अपने आप को हाईलाइट करना या अपने आप को कुछ एक्सेप्शनल पर्सनालिटी शो करना ये पसंद नहीं है। कुल्लु ज़ालिका कान सय्यिउहु, ये सब काम बुरे हैं, इंदा रब्बिका, आपके रब के नजदीक, मकरूहा, बहुत ही नापसंदीदा। यानी ये तमाम काम जिनसे पीछे मना किया गया है, और खास तौर पर ये पिछली एक दो आयत में चल के चलने से मना किया गया, खामखा टो लगाने से, अपना टाइम वेस्ट करने से उन तमाम चीजों पर जिसका हमें फायदा नहीं है, जिसका हमसे कोई कंसर्न नहीं है, जिसकी हमें हमारी जिंदगी में कोई कमी नहीं होती उसके बगैर या उसके ना होने से, उस पर अपने आप को मत रोकिए। क्यों? क्योंकि ये ऐसी बुराइयां हैं जो आपके रब के नजदीक शदीद तरीन नापसंद है। ज़ालिका मिम्मा औहा औहा इलैका, ये ऑर्डर्स उनमें से हैं
یہ احکامات اس وحی میں سے ہیں جو آپ کی طرف اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی کی گئی، ربک آپ کے رب کی طرف سے، من الحکمہ حکمت سے، حکمت میں سے، یعنی یہ ایک ایسی وزڈم ہے۔ آپ دیکھیے یہ تمام آرڈرز جو ہمیں شروع سے دیے گئے کہ والدین کی اطاعت، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں، پھر اسی طرح کنجوسی سے منع کیا گیا، اسراف سے، خواہ کی فضول خرچیوں سے منع کیا گیا، پھر اسی طرح آپ کو چلنے کا طریقہ بتایا جا رہا ہے، زنا سے منع کیا گیا، قتل سے منع کیا گیا، فضول میں ٹو لگانے سے، تجسس کرنے سے، خواہ کسی کی برائیوں کے پیچھے پڑنے سے منع کیا گیا۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ حکمت ہے، ایسی حکمت جو ہماری زندگیوں کو خوبصورت بنا دیتی ہے۔ یہی وہ سوشل ایتھکس ہے کہ جب یہ نہیں ہوتے تو زندگیاں جو ہیں یہ جہنم بنتی ہیں۔ وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخر، شروع بھی ادھر سے ہی بات ہوئی تھی، ختم بھی یہیں پہ ہو رہی ہے کہ اللہ کے ساتھ دوسرا کوئی معبود نہ بناؤ، فَتُلْقَىٰ فِي جَهَنَّمَ، ورنہ تم جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے، مَلُومًا مَدْحُورًا، ملامت کیے ہوئے، دھتکارے ہوئے، یعنی ایسا بندہ جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے لعنت کر دی گئی ہے۔ افاصفاکم ربکم بالبنین، کیا اللہ نے تمہیں چن لیا ہے بیٹوں کے لیے؟ واتخذ من الملائکۃ اناثا، اور اس نے اپنے پاس جو فرشتے ہیں اس کو بیٹیاں بنا لیا ہے، جیسا کہ قریش مکہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں فرشتے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم خود اپنے لیے تو کہتے ہو کہ ہمارے بیٹے ہی ہوں، اور اللہ کے لیے تم نے فرشتوں کو بیٹیاں بنا دیا ہے، یعنی اولاد میں وہ چیز اللہ کے ساتھ تم ایسوسیٹ کر رہے ہو جس کو تم اپنے لیے پسند نہیں کرتے۔ انکم لتقولون قولا عظیما، بے شک تم وہ بات کہہ رہے ہو کہ جو بہت بھاری ہے، بہت بڑی بات ہے، یعنی اللہ کے لیے اولاد بنا لینا یہ ایک ایسی بات ہے جو اللہ کی شان کے لیے، اللہ کی جو ایک رتبہ ہے اس کے آگے یہ بہت ہی بڑی بات ہے، یعنی یہ ہو نہیں سکتا۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا، اور البتہ تحقیق ہم نے پھیر پھیر کر بیان کیا ہے، صرفنا یعنی مثالیں دے دے کر بیان کی ہیں باتیں، فی هذا القرآن، اس قرآن مجید میں، کیوں؟ لِيَذَّكَّرُوا، تاکہ لوگ نصیحت پکڑیں، تاکہ ان کے لیے ریمائنڈر ہو جائے، تاکہ وہ سبق لے لیں۔ وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نَفُورًا، لیکن یہ ریمائنڈر بہت سارے لوگوں کو نفرت میں زیادہ کرتا ہے، یعنی بجائے اس کے کہ ان مثالوں سے لوگ اپنے آپ کو سیدھا کرتے، خاص طور پہ قریش مکہ کی اور یہ پچھلی آیت کی پرسپیکٹیو میں بات کو دیکھیے کہ بجائے اس کے کہ ان باتوں کو سن کر وہ اپنی جو سمت ہے، اپنا قبلہ اس کو درست کرتے، وہ اور زیادہ ہو گئے نفرت میں اسلام کی۔ قُل لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ، آپ کہہ دیجئے اگر اللہ کے علاوہ بھی کچھ الہ ہوتے اور معبود ہوتے جیسا کہ لوگ کہتے ہیں، اِذًا لَابْتَغَوْا إِلَىٰ ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا، تو وہ ضرور عرش کے ساتھ ہی پھر کوئی جگہ تلاش کرتے، ٹھیک ہے، وہ کہاں ہیں؟ اگر ہے تو وہ کہاں ہے؟ سبحانہ، یعنی ان کی دنیا میں پھر کوئی پریزنس نظر نہیں آتی، دنیا کے معاملات میں، اور تمہارے اور جو تمہارے یعنی تمہاری تخلیق اور تمہارے معاملات ہیں باقی، ان میں تو وہ ساری چیزیں دکھتی نہیں ہیں، تو اگر الہ ہے تو وہ تو پتہ چلنے چاہیے نا، ان کی تو پھر پریزنس فیل ہونی چاہیے۔ سبحانہ وتعالی، پاک ہے وہ ذات اور بلند تر ہے، عما یقولون، ان تمام معبودان باطلہ سے، ان تمام جھوٹے دعووں سے جو لوگ کہتے ہیں اس کے بارے میں، علوا کبیرا، بہت ہی بلند۔ تسبح له السماوات السبع والارض، اس کی تسبیح میں ہے ساتوں آسمان اور زمینیں، ومن فیہن، اور جو بھی مخلوق ان تمام آسمان اور زمین میں ہے، وہ سب کی سب اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ، اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے ساتوں آسمانوں اور زمینوں کے درمیان، إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، مگر وہ تسبیح کر رہی ہے اللہ کی حمد کے ساتھ، وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن تم ان کی تسبیح کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے، سمجھ نہیں سکتے، ٹھیک ہے، تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس طرح سے تسبیح کر رہے ہیں۔ جتنی بھی مخلوقات ہیں دنیا میں اور آسمانوں میں،
وہ सब की सब अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही हैं। और उसमें फिर अहादीस से हमें बहुत सारी मिसालें मिल जाती हैं कि अब जैसे मस्जिद नबवी में एक दरख्त था जिसके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनिशियली टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे। ठीक है, जब यानी पहले जब शुरू शुरू में मस्जिद बनी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे, और फिर बाद में वहां पर मिंबर बना दिया गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दरख्त से हटकर, जाहिर है वो मिंबर बना, तो आपने वहां खड़े होकर खुतबा दिया, और जब आप खुतबा दे रहे थे तो सिसकियों की आवाज आ रही थी, रोने की आवाज आ रही। तो तमाम सहाबा इधर उधर दिखने लग पड़े कि ये कौन रो रहा है। ठीक है, यानी जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां खुतबा दे रहे थे और साथ साथ रोने की आवाजें आ रही थी। तो पहले तो सहाबा किराम की वो रिवायात आती है कि पहले तो ये समझा गया कि कोई इंसान रो रहा है, ठीक है, यानी सहाबा में से कोई रो रहा है। लेकिन जब सबने देखा एक दूसरे को कोई भी नहीं रो रहा, तो ये इतनी सिसकियां कौन ले रहा है। और फिर यानी ये कैसी बात थी जो किसी को समझ नहीं आ रही थी। इतने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मिंबर से उतरे और आपने आकर उस दरख्त पर हाथ फेरा, सुभान अल्लाह। तो वो जो सिसकियों की आवाज थी, रोने की आवाज थी, वो स्टॉप हो गई, बंद हो गई। आपने फरमाया कि ये दरख्त जो है ये आंसू इसके निकल रहे हैं, यानी ये रो रहा है इसलिए कि पहले इसके साथ टेक लगाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठा करते थे और अब उससे जुदाई हो गई है, सुभान अल्लाह। इसी तरह मक्का में एक पत्थर के बारे में आता है, बुखारी शरीफ के अंदर हदीस है ये, सॉरी मुस्लिम, सही मुस्लिम में, कि मक्का में एक पत्थर था। जब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास से गुजरते थे तो वो पत्थर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया करता था। ठीक है, इसी तरह आप देखिए कि एक और हदीस है, उससे साबित होता है कि चूंटियां जो हैं, ये जितने इंसेक्ट्स हैं, कीड़े मकोड़े, चूंटियां, ये अल्लाह की तस्बीह बयान करती हैं। परिंदे अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे हैं। इसी तरह आप देखिए ये पत्थर और दरख्त तो है ही, हम इनको सोचते हैं कि ये तो नॉन लिविंग थिंग्स है, जमादात है, लेकिन ये भी अल्लाह के जो है वो तस्बीह बयान कर रहे होते हैं। इसी तरह एक हदीस है बुखारी शरीफ की कि सहाबा किराम बयान करते हैं कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाना खा रहे थे कि उन्होंने खाने से तस्बीह की आवाज सुनी। ठीक है, सुभान अल्लाह। इसीलिए आप देखिए कि खाने के हवाले से भी ये हुक्म है कि जब आप खाना खाएं तो बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू करें। और इसी तरह ये जो समंदर है, फूल हैं, पौधे हैं, ये सब के सब अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे होते हैं, लेकिन ला तफकहून तस्बीहहुम, तुम्हें इनकी तस्बीह की समझ नहीं आती। अल्लाह को तुम्हारी तस्बीहात की, तुम्हारी इबादत की जरूरत नहीं है। उसकी इतनी सारी मखलूक है जो उसकी तस्बीह बयान कर रही है, और तुम अगर कर रहे हो तो तुम अपने फायदे के लिए कर रहे हो, तुम्हारी ये तस्बीह तुम्हें फायदा देगी, अल्लाह के लिए कोई उसके शान में इजाफा या कमी की का सबब नहीं बनेगी। इन्नहु कान हलीमन गफूरा, बेशक वो बड़ा ही हिल्म वाला, हौसले वाला, बख्शने वाला है। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनका व बैनल लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरा, जब आप कुरान मजीद पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, तो हम आपके और उन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते, हिजाबम मस्तूरा, एक छुपा हुआ पर्दा जो है वो बना देते हैं, यानी कि ऐसा कर्टन हाइल कर देते हैं कि जिससे वो उनके ऊपर कुरान का असर नहीं होता, जो वो सुन रहे होते हैं उनको समझ ही नहीं आती। ये खास तौर पे कुरैश मक्का के लिए कि वो आपको कुरान पढ़ते हुए सुनते थे, इसके बावजूद वो आपको एक्यूज करते थे, इल्जाम लगाते थे कि ये जी कुछ जादू है या ये सिहर है। उनके ऊपर, हालांकि वो देखिए अरब थे, ठीक है, और कुरान मजीद अरबी जुबान में, उन पे असर करना चाहिए ना, लेकिन वो लोग जो आखिरत के दिन पर यकीन नहीं रखते, कुरान उनको समझ में नहीं आता। ठीक है, और यही आम हुक्म हम सब के लिए है कि जब तक अल्लाह पर ईमान, आखिरत के दिन पर ईमान स्ट्रांग नहीं है, कुरान मजीद को पढ़ना और उसकी आयत और उसके अहकामात हमें फायदा नहीं दे सकते। वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफक़हू, और हमने लोगों के दिलों पर पर्दे डाल दिए कि वो कुरान को समझ ना सके। वफी आज़ानिहिम वक़रा, और उनके कानों में बोझ होता है जब कुरान को सुना जाता है। ऐसे लोग जो अल्लाह से जिनका कनेक्शन नहीं है, ऐसे लोग जिनको आखिरत पर यकीन नहीं है, कुरान को सुनना ना सुनना उनके लिए बराबर है। और कुरान को सुनना उनके लिए हैवी, यानी बहुत जो है वो हैवी होता है, उनके उनको यानी प्लेजेंट नहीं होता, खुशगवार नहीं होता कुरान सुनना। और इसी इसके जो ऑपोजिट आप देखिए कि जो मोमिनीन है, अल्लाह पर ईमान रखने वाले, यकीन रखने वाले,
وہ قرآن کے ساتھ ان کی ایسوسیشن ایسی ہوتی ہے کہ قرآن ان کے دل کی بہار ہوتا ہے. قرآن پڑھنا ان کو سکون دیتا ہے، ان کے دلوں کو اطمینان دیتا ہے، ان کی پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے. یہ ایسے پیرامیٹرز ہیں، ایسی یعنی معیار ہے جن کے اوپر پیاری بہنوں ہمیں خود کو دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم ان لوگوں میں شامل ہیں کہ جن کو قرآن جو ہے وہ راحت دیتا ہے، یا کہ ان لوگوں میں نعوذ باللہ کہ جو قرآن پڑھتے ہیں اور کچھ سمجھ نہیں سکتے. سمجھنے اس سے مراد یہ ہے کہ آرڈرز کو اپلائی نہیں پھر کر پاتے اپنی زندگی میں. وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ، اور جب آپ اپنے ایک اکیلے رب کا قرآن میں ذکر کرتے ہیں، یعنی آپ جب قرآن پڑھتے ہوئے یہ ذکر ہوتا ہے کہ رب ایک ہے، وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ، تو وہ اپنی پشتوں پر پھر جاتے ہیں، نفورا، نفرت کا اظہار کرتے ہوئے. یعنی کفار مکہ، چونکہ انہوں نے، آپ دیکھیے خانہ کعبہ میں بیت اللہ کے ساتھ بت بھی رکھے ہوئے تھے نا، تو جب اس چیز کا ذکر ہوتا کہ اللہ تو ایک ہی ہے، یہ تمام بت، یہ تمام جو معبودان باطلہ ہیں، یہ کسی بھی طرح کے فائدے انسان کو نہیں دے سکتے، نہ ہی نقصان سے بچا سکتے ہیں، تو یہ بات سن کر وہ نفرت کرتے ہوئے وہاں سے ہٹ جاتے. نحن اعلم بما يستمعون به، ہم خوب جانتے ہیں اس کو جو وہ غور سے سنتے ہیں اس قرآن کے اندر. اس یستمعون الیک، جب وہ آپ کو غور سے سن رہے ہوتے ہیں، وَإِذْ هُمْ نَجْوَىٰ، اور پھر جب وہ آپس میں سرگوشیاں کرتے ہیں، اِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ، جب یہ ظالم کہتے ہیں قرآن سن کر، إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا، کہ تم تو ایک ایسے آدمی کی پیروی کر رہے ہو اے مسلمانوں جو کہ نعوذ باللہ جس پر سحر ہے، جس پر جادو ہوا ہوا ہے. یعنی یہ جو کلام ہے یہ کسی ہوش والے کا کلام نہیں ہے، نعوذ باللہ، جیسے قریش مکہ کہا کرتے تھے. انظر کیف ضربوا لك الامثال، ذرا دیکھو کیسے اللہ بیان کر رہا ہے مثالیں. فضلوا، اور لوگ بھٹک گئے. فلا يستطيعون سبیلا، اور پھر وہ استطاعت نہیں رکھتے کسی بھی راستے کی. قرآن رستہ دکھاتا ہے، قرآن اس سبیل کی طرف لے کر جاتا ہے جو اللہ کا رستہ ہے. ٹھیک ہے، جب قرآن کے ساتھ یہ والا تعلق ہے کہ اس کی سمجھ نہیں آ رہی، اس کے مذاق بنائے جا رہے ہیں، آرڈرز اس میں سے وہ لیے جا رہے ہیں جو اپنے فائدے کے ہیں، ٹھیک ہے، اور انہی چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ جو جنرل چیزیں ہیں جس میں ڈوز اینڈ ڈونٹس نہیں ہے. کہ آج کل کے مسلمانوں کا ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ قرآن اچھا تو بہت لگتا ہے، لیکن وہ والی آیتیں صرف جس کے اندر اللہ کی رحمت کا تذکرہ ہے، یا جنت کا تذکرہ ہے، یا انعامات کا تذکرہ ہے، کیونکہ جہاں پہ ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں، یہ کام نہیں کرنے، اس کا کوئی یعنی اس کو کہیں پر ہم جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کہ اپنی لائف میں چونکہ اپلائی کرنا مشکل ہے نا، تو اس لیے اس کو ہائی لائٹ بھی نہیں کرتے. وَقَالُوا أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا، اور یہ کہتے ہیں مشرکین کہ یہ کیسے ہوگا کہ جب ہم ہڈیاں بن جائیں گے، وَرُفَاتًا، اور ہڈیاں بھی چورا چورا ہو جائیں گی. أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا، کیا ہمیں نئے سرے سے پیدا کیا جائے گا؟ یہ کیسے ہوگا؟ قل كونوا حجارة، آپ کہہ دیجئے کہ تم پتھر بن جاؤ، او حدیدا، یا لوہا بن جاؤ، او خلقا مما یکبر فی صدورکم، یا اس سے بھی بڑی کوئی مخلوق اگر تمہارے سینوں میں ہے، پتھر یا لوہا. دیکھیں کتنا سخت چیز ہے نا، یعنی ایسی چیز کہ جو بہت ہی سخت کنسیڈر کی جاتی ہے، تو اللہ جی کہہ رہے ہیں اس سے بھی بڑی، اس سے بھی زیادہ سخت اگر تمہارے ذہنوں میں کوئی آپشن ہے تو وہ ہو جاؤ. فَسَيَقُولُونَ مَن يُعِيدُنَا، یعنی تمہاری ہڈیاں اگر پتھر بھی بن جائیں، لوہے بن جائیں، یا کچھ اور کسی اور شیپ میں چلے جائیں، پھر بھی وہ انقریب کہیں کہ کون ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا. قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، تو آپ جواب دیجئے وہی جس نے تمہیں پہلی دفعہ پیدا کیا. اور پہلی دفعہ پیدا کرنا تو زیادہ مشکل تھا کہ بغیر کسی سیمپل کے تھا. اب تو بھائی تمہارا میرا سیمپل ہے، اس سیمپل پر دوبارہ پیدا کرنا کون سا مشکل کام ہے. فَسَيُنْغِضُونَ إِلَيْكَ رُؤُوسَهُمْ، اور پھر وہ جلدی آپ کی بات سن کے سر ہلائیں گے کہ جیسے بات سمجھ میں آ گئی ہے. وَيَقُولُونَ مَتَى هُوَ، پھر پوچھیں گے اچھا یہ کب ہوگا، قیامت کب آئے گی. قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ قَرِيبًا، آپ کہہ دیجئے کہ امید ہے کہ بہت ہی قریب ہے اس کا وقت. یوم یدعوکم، جس دن اللہ تمہیں پکارے گا، فتستجیبون بحمدہ، پھر تم اس کی تعریف کے ساتھ اللہ کی پکار کا جواب دو گے. وتظنون، اور تم یہ سمجھو گے، ان لبثتم الا قلیلا، کہ دنیا میں تم بہت ہی تھوڑا اسٹے کر کے آئے ہو، دنیا میں تو تم بہت تھوڑا ٹائم رہے ہو. آپ دیکھیے جو ہماری زندگی گزر گئی ہے،
यानी 25-30 साल, 35 इयर्स या इससे भी ज़्यादा, आप देखिए पीछे अगर हम नज़र दौड़ाएँ तो हमें लगता है ब्लिंक ऑफ आई में, यानी आँख झपकते में टाइम गुज़र गया। इसी तरह आप देखिए बच्चे छोटे-छोटे से माशाल्लाह इतने बड़े एकदम से, पता ही नहीं चलता कितने जल्दी टाइम गुज़र रहा है ना। हम अक्सर ये कहते हैं कि अभी पिछला रमज़ान तो अभी ही तो गुज़रा था, फिर रमज़ान माशाल्लाह से, रमज़ान भी देखिए कैसे तेज़ी से गुज़र रहा है। दूसरा अशरा शुरू हो गया माशाल्लाह से। तो आप देखिए ये वक़्त हमें हमारे हाथ में नहीं आता। वक़्त हमारे लिए बना नहीं है, हम इसके मालिक नहीं हैं। तो वक़्त इसीलिए तेज़ी से निकल जाता है हमारे हाथ से। क़यामत वाले दिन इसी तरह इंसान जो है, वो जो पूरी उसकी लाइफ़ होगी ना, वो उसको ऐसे लगेगी कि सिर्फ़ एक लम्हा था ज़िंदगी का। और मैं इस एक लम्हे के लिए कितने पापड़ बेलता रहा, कितना मैंने एफ़र्ट्स की, कितने मैंने दुःख उठाए, और जो असल ज़िंदगी थी उसके लिए जो मेहनत करनी थी वो की नहीं। इससे बड़ी आप देखिए क्या ख़सारे की बात। वकुल इबादी, मेरे बंदों को कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको बता दीजिए, यकूलु लती ही अहसन, वो बात कहा करें जो अच्छी होती है। ठीक है, यानी अच्छे तरीके से बात करें, इसमें दो तीन मीनिंग्स हैं। ऐसी बात करें कि जो अच्छी बात है, जिसमें हदीस भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अच्छी बात कहो, खैर की बात कहो, जिसमें खैर है, जिसमें अल्लाह के साथ लोगों को जोड़ने वाली बात है, जिसमें लोगों की भलाई की बात है, लोगों के नफे की बात है। या चुप रहो या खामोश रहो, यानी ऐसी बात जिसमें खैर नहीं है, अगर आप नहीं कर सकते तो खामोश रहिए। इसी तरह दूसरा इसमें जो पर्सपेक्टिव है कि बात को ऐसे तरीके से करें कि जो बेहतरीन तरीका, जिससे आपकी बात दूसरों के लिए अंडरस्टैंडेबल हो, लोग उसको समझकर उस पर अमल करने की यानी पोजीशन में आ सकें। और इसी तरह तीसरा इसमें ऑर्डर, यानी ऐसी बात जिसमें किसी के लिए अजियत ना हो। ठीक है, जैसे वो हदीस है कि बेहतरीन मुसलमान वो है कि जिसके हाथ से और उसके जुबान से, हाथ और जुबान से दूसरे जो मुसलमान हैं वो महफूज रहें, वो बेहतरीन मुसलमान है। तो ऐसी बात कहना जिसमें दूसरों की अजियत हो, जिसमें दूसरों पे इल्जाम तराशियां, बुहतान लगाने, उनके ऐब निकालते रहना, ये सब इस ऑर्डर के खिलाफ है। ठीक है, तो मेरे बंदों को, जो मेरे बंदे होंगे वो मेरी बात मानेंगे, कि वो ऐसी बात कहें जो बेहतरीन है। इन शैतान यंज़गु बैनहुम, क्योंकि शैतान बातों के जरिए से ना, जुबान के जरिए से फसाद डालता है। होता है या नहीं होता? हमारी छोटी सी बात करके तो बड़ा ड्रामा बन जाता है। इन शैतान कान लिल इंसान अदुव्वन मुबीना, बेशक शैतान इंसान का खुलम खुला दुश्मन है। और खास तौर पर ये दुश्मनी हम अपने जो क्लोज रिलेटिव्स हैं, जो हमारे बड़े करीबी रिश्तेदार हैं, या खूनी जो हमारा ताल्लुक होता है खून का, ब्लड रिलेशंस, उनके अंदर आप देखेंगे कि छोटी-छोटी बात से कितने बड़े-बड़े फसाद बनते हैं। और दूसरे जो है वो मियाँ बीवी के दरमियान, कि छोटी-छोटी बातों से ऐसी लड़ाइयाँ हो जाती हैं कि जो फिर खामखा की मुसीबत जो है वो बन जाती है, और घर से सुकून खत्म हो जाता है। तो उसमें फिर यही तरीका है कि वो बात कीजिए जो बेहतरीन बात है, जिसमें मोहब्बत है, जिसमें अपनाइयत है, जिसमें खैर है, जिसमें दूसरे की भलाई है। ठीक है? अगर आपको बहुत अच्छा जवाब आता भी है, लेकिन उस जवाब से दूसरे के उस यानी पीस ऑफ माइंड खत्म हो सकता है। हम तो जानबूझ के वो बात करते हैं ना, जिससे अगले बंदे को भी तप चढ़े सही, है ना? तो वो वाली बातें बेशक आपको बहुत अच्छी आती हैं, लेकिन अवॉइड करना, अगर आप अपने आप को अल्लाह का बंदा समझते हैं। रब्बुकुम अअलमु बिकुम, तुम्हारा रब तुम्हें खूब जानता है। इन यशअ यरहमकुम, तो अगर वो चाहे तुम पर रहम करे, औ इन यशअ युअज़्ज़िबकुम, और अगर वो चाहे तो वो तुम्हें अज़ाब दे। अल्लाह तुम्हारे दिलों को जानता है, तुम्हारी असलियत जानता है। वमा अरसलनाका अलैहिम वकीला, और हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन पर कोई निगरान बनाकर, सुपरवाइजर बनाकर नहीं भेजा, सिर्फ मैसेजिंग, यानी मैसेंजर, सिर्फ मैसेजिंग जो है वो काम है, पहुंचाना काम है। मनवाना या उनको जबरदस्ती अल्लाह के दीन की तरफ लेकर आना, ये जो है वो मिशन नहीं है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और किसी भी दीन पढ़ने और पढ़ाने वाले का। वरब्बुका अअलमु बिमा फिस समावाति वल अर्द, और आपका रब खूब जानता है जो जमीन और आसमान में हो रहा है। वलक़द फ़द्दलना बअदन नबिय्यीन अला बअदिन, और अलबत्ता तहकीक हमने फजीलत दी बाज़ नबियों को भी बाज़ पर। ठीक है? जैसे उलुल आज़्म जो है, वो 5 पैगंबर ऐसे हैं, 5 नबी ऐसे हैं जिनको उलुल आज़्म कहा जाता है, या जिनसे आप देखिए जिनकी ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा तरह के ट्रायल्स, और जिनको बहुत आज़माइशों से गुज़ारा गया, जिनमें नूह अलैहिस्सलाम है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, फिर इसी तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम है, फिर मूसा अलैहिस्सलाम है।
اور عیسیٰ علیہ السلام، اور بعض کہتے ہیں کہ اس میں جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہے، یعنی یہ وہ اولو العزم نبی ہے۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں ایڈ کریں تو ابراہیم، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جن کو ہم نے خاص طور کی سے ایسی آزمائشوں سے گزارا اور پھر وہ ان آزمائشوں پہ کھرے اترے۔ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا، اور داود علیہ السلام کو ہم نے زبور عطا کی۔ قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ، آپ کہہ دیجئے جن لوگوں کو تم اس زوم سے پکار رہے ہو، یہ سمجھ کے پکار رہے ہو کہ وہ اللہ کے علاوہ تمہاری مشکلیں دور کر سکتے ہیں، تمہارے کام کر سکتے ہیں، تمہیں فائدہ دے سکتے ہیں، فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ، تو وہ ہرگز تمہیں تکلیف دور کرنے کے مالک نہیں ہو سکتے، عنکم تم، یعنی تمہاری تکلیف کو وہ کبھی بھی دور نہیں کر سکتے، وَلَا تَحْوِيلًا، اور نہ تمہاری حالت بدل سکتے، ٹھیک ہے؟ ہم اپنے حالات بدلنے کے لیے، اب جیسے پچھلے دنوں کوئی بتا رہا تھا، اللہ معاف کرے، کہ پوری پوری فیملیز جو ہیں وہ کینیڈا اور کسی یعنی یورپین کنٹریز کی لینے کے لیے ریزیڈنسی اور ان کی یعنی شہریت لینے کے لیے، نیشنالٹی لینے کے لیے، وہ اپنے آپ کو قادیانی ڈکلیئر کروا کہ ہم جی قادیانی ہو گئے۔ میری کوئی اسٹوڈنٹ بتا رہی تھی مجھے کہ پوری فیملی، پتہ نہیں کتنے اس میں لوگ تھے، 40-50، کہ وہ سارے کے سارے انہوں نے اپنا نام لکھوایا کہ ہم قادیانی ہیں، اور ان کو پھر کینیڈا کی نیشنلٹی دی۔ نعوذ باللہ، یہ حالات ہیں۔ یعنی آپ صرف اس لیے کہ جی ہمیں دنیا کا فائدہ مل جائے، اس لیے کہ ہمیں کچھ ہمارے حالات بہتر ہو جائیں، ہم بہتر زندگی گزار سکیں، کتنی سی زندگی ہے۔ تو جن لوگوں کو تم اللہ کے علاوہ جن چکروں میں پڑ رہے ہو اور یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری تکلیف دور کر سکتے ہیں یا تمہارے حالات بدل سکتے ہیں، وہ تو اس قابل ہی نہیں ہے۔ اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ، وہ لوگ جنہیں تم پکارتے ہو وہ تو خود اپنے رب کا وسیلہ تلاش کرتے ہیں، یعنی جنہیں تم وسیلہ سمجھتے ہو وہ تو اپنے رب کا وسیلہ تلاش کر رہے ہیں۔ ایہم اقرب، کہ کون ان میں سے زیادہ قریب ہے، وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ، اور وہ اللہ کی رحمت کی امید رکھتے ہیں، وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ، اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں۔ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا، کیونکہ اللہ کا عذاب ایسا ہے کہ جو ڈرنے کی چیز ہے، جس سے ڈرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور یہ ان کی بات ہو رہی ہے جو اولیاء اللہ یا صحابہ کرام یا نیک لوگ، جن کے حوالے سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ بہت نیک ہیں تو ہماری بھی مصیبتیں اور پریشانیاں دور کر سکتے ہیں، ان کے حوالے سے اللہ کو پکارا جائے، ان کا وسیلہ دے کر اللہ سے دعا کی جائے۔ تو اللہ جی فرما رہے ہیں یبتغون الی ربہم الوسیلہ، وہ تو خود اللہ کا قرب حاصل کرنے کے کو تلاش کر رہے ہیں، وہ تو خود اللہ کے قریب ہونے کے لیے انہوں نے ایفرٹ کی اپنی زندگی میں، اب محنتیں کی، تو تمہیں کیا فائدہ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا، کوئی ایسی بستی نہیں ہے جسے ہم قیامت سے پہلے ہلاک کرنے والے ہیں یا شدید عذاب دینے والے ہیں، یعنی ہر بستی کے اوپر اگر وہ اللہ کے احکامات کو صحیح سے فالو نہیں کرتے تو کسی نہ کسی شیپ میں، کسی نہ کسی شکل میں ہلاکت یا عذاب جو ہے وہ ضرور آتا ہے، تاکہ وہ الرٹ ہو جائیں، تاکہ وہ ایز اے ریمائنڈر اس کو لیں، اور لوگ جب ہلاکت اور عذاب کو دیکھیں تو اللہ کی طرف پلٹیں۔ اب آپ دیکھیے جس طرح سے زلزلوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے، جو ابھی ٹرکی میں آیا کچھ عرصہ پہلے، اور پھر اس کے بعد پاکستان میں پچھلے دنوں کتنا شدید زلزلہ آیا، اور ہم سارے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ جناب جس جگہ پر آیا ہے وہ لوگ بڑے گناہگار تھے اس لیے وہ تباہ ہو گئے۔ وہ تو اصل میں ہمارے لیے لیسن ہے، جو دیکھ رہے ہیں وہ تو چلو جو دنیا سے چلے گئے وہ تو وہ جانے اور اللہ جانے، ہمارے اور آپ کے لیے اس میں عبرت ہے، اس کے اندر سبق ہے کہ اللہ کا غضب، اللہ کا غصہ، اور اس سے بجائے اس کے کہ ہم مزید اللہ کے قریب ہوں اور توبہ اور استغفار کریں اور اللہ کے دین کے اوپر عمل کریں، اس کو پھر مختلف طرح کی اس کی جناب انٹرپریشنز کی جاتی ہے کہ زمین کی پلیٹس جو ہیں وہ چینج ہو رہی ہیں اور یہ پوری اس کے پیچھے یہ میکانزم ہے یا یہ ہے۔ یہ تو قرآن مجید دیکھیے کلیئرلی لکھا ہوا ہے، کان ذالک فی الکتاب مستورا، یہ ساری باتیں کتاب میں کلیئرلی لکھی ہوئی ہیں۔ وما منعنا ان نرسل بالآیات، اور نہیں ہمیں کسی نے روکا کہ ہم اپنی آیات کو بھیجیں، الا کذب بها الاولون، مگر اس بات نے
کہ جو پہلے لوگوں نے آیات کو جھٹلا دیا، یعنی ہم تو اس چیز پر بھی انسان کو ہم نے رکھا کہ بار بار اس پر اپنی نشانیاں بھیجی، لیکن پھر کس وقت اللہ تعالیٰ عذاب کی طرف جاتا ہے اپنی نشانیوں کو سٹاپ کر کے؟ اللہ کا جو حکم عذاب کا تب ہوتا ہے جب لوگ ان نشانیوں کو جھٹلا دیتے. وَآتَيْنَا ثَمُودَ النَّاقَةَ، جیسے ہم نے قوم سمود کو اونٹنی عطا کی، مبصرۃ، جو کہ بڑی واضح نشانی تھی، پہاڑ کے دیکھیں پہاڑ پھٹا اور اس کے درمیان سے اونٹنی نکلی، اس سے بڑی کوئی نشانی تھی؟ ظلموا بها، لیکن انہوں نے اس اونٹنی کے ساتھ بھی، اس نشانی کے ساتھ بھی ظلم کیا. وما نرسل بالآیات، اور ہم نے جو بھی نشانیاں ہم بھیجتے ہیں، الا تخویفا، وہ ڈرانے کے لیے اور الرٹ کرنے کے لیے اور اللہ کی طرف واپس لے کے جانے کے لیے، کلوز کرنے کے لیے بندوں کو اللہ سے ہوتی ہیں. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ، اور جب ہم نے آپ سے کہا کہ بے شک آپ کے رب نے لوگوں کو گھیر لیا ہے، یعنی ان لوگوں کو، یعنی جو قریش مکہ ہے، ان کا بھی گھیراؤ ہوا کیسے؟ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ، کہ جو ہم نے آپ کو منظر دکھایا، جو کہ معراج، جس آیت سے آغاز ہوا تھا، جس بات سے سورت بنی اسرائیل کا، کہ اللہ نے آپ کو معراج کا سفر کرایا، جو کہ مسجد نبوی سے، یہ سوری مکہ سے بیت المقدس تک، بیت اللہ سے بیت المقدس تک، اور وہاں سے پھر آسمانوں تک. تو یہ ایک ایسی نشانی تھی، الا فتنۃ للناس، جو کہ لوگوں کے لیے آزمائش تھی. اتنی کلیئر نشانی، اور بعد میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ساری نشانیاں بتائیں جو بیت المقدس کی تھی، اور آپ تو کبھی وہاں گئے بھی نہیں تھے پہلے، اور تو جن لوگوں کو اس کے حوالے سے کچھ پتا تھا وہ حیران ہو گئے سن کے، لیکن ایمان نہیں لے کر آئے. والشجرۃ الملعونہ فی القرآن، اور اس درخت کو بھی جس پر لعنت کی گئی قرآن میں، یعنی جس کو منع کیا گیا تھا قرآن مجید میں. وَنُخَوِّفُهُمْ، اور ہم ڈراتے ہیں لوگوں کو اپنی ان تمام نشانیوں کے ساتھ. فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا، اور اللہ ان نشانیوں کے ذریعے سے اپنی جو اس کی مختلف آزمائشیں ہیں، یا مختلف اللہ کا جو طریقہ ہے لوگوں کو یعنی اپنی طرف واپس لے کر آنے کا، آزمائش کے ذریعے سے، عذاب کے ذریعے سے، چھوٹی چھوٹی سزائیں دے کر، چھوٹی چھوٹی تکلیفیں دے کر. جو نیکی کرنے والے لوگ ہیں، جو نیک لوگ ہیں، وہ تو تقوی میں زیادہ ہوتے ہیں، اللہ کے ساتھ تعلق میں زیادہ ہو جاتے ہیں ان تمام چیزوں کو دیکھ کر. لیکن بہت سارے ایسے ہیں جو مزید سرکش ہو جاتے ہیں، الا طغیانا کبیرا، جو اپنی سرکشی جو بہت بڑی ان کی ہوتی ہے اس میں اور زیادہ ہو جاتے ہیں. تو اللہ فرما رہا ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے تو یہ ہدایت کا ذریعہ تمام نشانیاں، تمام معجزات، اور اب ہمارے پاس جو قرآن مجید ہے نا، یہ بھی تو اللہ کی نشانی ہے نا، جس میں آپ دیکھیں کہ کتنا عرصہ گزرنے کے باوجود ایک ڈاٹ کا چینج نہیں آیا، ایک زبر زیر کا چینج نہیں آیا. سبحان اللہ، کتنے سارے، اب آپ رمضان کے حوالے سے دیکھیے اللہ کی شان، اللہ کی کتاب کی، کہ دنیا کے تقریباً تمام ممالک میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے پورے یعنی ہمارے اس پلانٹ پر کہ جہاں پر قرآن مجید نہ پڑھا جا رہا ہو. کسی نہ کسی طریقے سے، کسی نہ کسی ذریعے سے قرآن جو ہے وہ پڑھا جا رہا ہے اور تلاوت کیا جا رہا ہے. نمازوں میں بھی ماشاءاللہ، تراویح میں بھی اللہ تعالیٰ حفاظ کرام جو پڑھا رہے ہیں قرآن مجید کو، اللہ ان کو ہمتیں دے. تو آپ دیکھیے کہ یہ کتنی بڑی نشانی ہے. لیکن بعض لوگوں کو یہ نشانیاں مزید بڑا کرتی ہیں، مزید ان کو بہادر کرتی ہیں سرکشی میں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام نشانیوں اور ان تمام جو اللہ کی کے معجزات ہیں اور اسی طرح آزمائشیں ہیں ان کے ذریعے سے، اللہ ہمیں اپنے ایمان کو زیادہ کرنے والا بنائے اور ہمیں اللہ کی طرف واپس پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی تمام وہ کوتاہیاں اور تمام خطائیں جو ہم جن کا کو صبح شام کر رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے نکال کر اپنی اطاعت کی طرف لے جائے. یا مقلب القلوب صرف قلوبنا الی طاعتک، اے دلوں کے پھیرنے والے، ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی طرف پھیر دے. آمین.